السلام علیکم، نمستے، ست سری اکال، خوش آمدید کرتا ہوں اپنے چینل حسن سیال کوٹیے میں، اور امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ ویوز، اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا ساؤتھ کوریا کا ورک ویزا کس طرح آپ اپلائی کر سکتے ہیں، اس کے لیے کیا کیا ریکوائرمنٹ ہونی آپ کے پاس لازمی ہے، یہ سب کچھ میں آپ کو اس ویڈیو میں بتاؤں گا۔ اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے۔ نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور ساتھ ہی بیل کے نوٹیفیکیشن کو پریس کر دیجیے، جس کا فائدہ یہ ہوگا کہ میں جب بھی نئی ویڈیو اپلوڈ کروں گا اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے گا۔ تو چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ جی تو ویو، ساؤتھ کوریا کا جو ویزا ہے وہ آپ نے آن لائن اپلائی کرنا ہے، تو یہ آپ کے پاس چلان فارم جو ہونا لازمی ہے، جو کہ آپ ایچ بی ایل بینک سے حاصل کر سکتے ہیں یا آن لائن ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ ان دونوں کا جو لنک ہے وہ نیچے ڈسکرپشن میں مل جائے گا، آپ جا کر ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے اس ویب سائٹ پہ آنا ہے، اس کا جو لنک ہے وہ میں نیچے ڈسکرپشن میں دے دوں گا، آپ جا کے اس پر آ کے یہ فارم فل کر سکتے ہیں۔ فارم فل کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ یہاں پہ اپنا نام لکھنا ہے، یہاں پہ فادر نیم لکھنا ہے، ڈیٹ آف برتھ لکھنی ہے، اور یہ لکھنا ہے میل فیمیل لکھنا ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ کس دن آپ نے سبمٹ کروانا ہے یہ لکھنا ہے۔ اس کے بعد ایچ بی ایل برانچ کوڈ لکھنا ہے، جو آپ کو ایچ بی ایل کا جو نمائندہ ہوگا یہاں پہ لکھ کے دے دے گا آپ پہ۔ اس کے بعد شناختی کارڈ نمبر اور موبائل نمبر بالکل صحیح لکھنا ہے، کیونکہ موبائل نمبر پہ ہی آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کی درخواست نکلی ہے یا نہیں نکلی۔ یہاں پہ اسکین کاپی سے اسکین کر کے اپنے پاس رکھ لینا ہے اور اسے جو ہے نا اپلوڈ کر دینا ہے۔ اس کو آپ کسی بھی ایچ بی ایل برانچ میں جا کے اسے کروا سکتے ہیں، 1000 روپیہ جمع کروائیں گے تو آپ کو اسٹیمپ کر کے یہ دے دیں گے چلان فارم۔ تو یہ سب کچھ آپ کے پاس ہونا لازمی ہے، شناختی کارڈ کا نمبر ہونا لازمی ہے، اور یہ تو یہ سب کچھ کرنے کے بعد آپ کو 15 مارچ کو ان کی قراندازی ہوگی، اگر درخواستیں زیادہ ہوئیں تو 14 مارچ کو یہ آخری ڈیٹ ہے یہ آن لائن جمع کروانے کی، تو 15 مارچ تک یہ جو ہے نا وہ آپ کو بتا دیا جائے گا۔ اگر آپ کی درخواست نکلی ہے تب بھی بتا دیا جائے گا، اگر آپ کی درخواست نہیں نکلی تب بھی آپ کو بذریعہ ایس ایم ایس بتا دیا جائے گا۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، آئی ہوپ آپ کو پسند آئی ہے۔ اگر پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کو نوٹیفیکیشن کو ضرور پریس کر دیں، جس کا فائدہ یہ ہوگا کہ میں جب بھی نئی ویڈیو اپلوڈ کروں گا اس کو نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے گا۔ فیس بک اور انسٹاگرام کا لنک نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ وہاں پر بھی جا کے مجھے فالو کر سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔